السلام علیکم ناظرین منڈی شاہپور کانجرہ میں موجود ہوں میں اس وقت تو یہاں پر میرے ساتھ میرے بھائی ہیں ہم پوچھتے ہیں کہ کیا ریٹس وغیرہ کیا ہے اور انہوں نے کتنے کے چھترے لیے ہیں جی السلام علیکم کیا نام کیا ہے بھائی طلحہ کتنے کا لیا یہ 50,000 کے چار لیے 50,000 کے چار ہاں جی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ منڈی شاہپور کانجرہ آج ریٹ زیادہ ہے ریٹ زیادہ بالکل زیادہ کتنا ریٹ مانگا تھا انہوں نے مانگا اس کا 70,000 اچھا تو یہ 50 کے لیے اچھا کتنی دیر ہو گئی آپ یہاں ہم صبح کے آئے ہیں 11 بجے کے 11 بجے ہاں جی تو اب جا کے یہ ملے تو مانگتا ویسے کتنے تھا مانگتا 70,000 تھا 70,000 کا ہاں جی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بالکل ٹھیک ہے ہمارے اندازے یہ چار لیے ہاں جی چار لیے ان کا بھی وہی ریٹ ہے یا لم سم آپ نے مکایا ہے لم سم 50,000 کے چار یہ چار چھترے ابھی 50,000 روپئے ہاں جی ہاں جی بالکل ایسے ہی کتنے بندے آئے ہیں منڈی میں ہم چار ہیں چار ہاں جی اچھا پروٹوکول کے ساتھ ہاں جی بالکل ناظرین ان کا کہنا ہے کہ ہم نے لم سم یہ دیکھے چار چھوٹے چھوٹے بچے ہیں چار بچے ہیں انہوں نے لیے ہیں 50,000 روپئے انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ لم سم ان سے جو وہ طے کیا ہے سودا ایک ایک کر کے نہیں لیا ہم نے چار جو ہے اکٹھے ہی 50,000 روپئے کے ان سے لیے ہیں ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور کمنٹ میں مجھے بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی اجازت چاہتا ہوں نئی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی اللہ حافظ